کر سکتا ہوں. یہ دیکھیے کچرا گھر ہے, یہ نارتھ کراچی, یہ فوٹو ہے اس کے اندر. یہ دیکھیے مرزا صاحب اور صادق بھائی کے فوٹو اس کے اندر. یہ دیکھیے 1900 کی ہے, صادق بھائی کھڑے ہیں, مرزا صاحب کھڑے ہیں, میئر مشیر جو آج میئر ہے کراچی کی, ان سے ہم نے ریکویسٹ کیا تھا کہ یہ کچرے کے ڈھیر دور کیجیے, پاور میں یہ ہے کچرے کے ڈھیر. کیا کیا انہوں نے؟